नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं अपने चैनल इक़राउल इस्लाम में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल का आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको हमारे चैनल से रिलेटेड मज़ीद वीडियोस मिलती रहें। हमने अपने चैनल में फ़ी सबीलिल्लाह कुरान पाक को सिखाने के लिए एक कोशिश शुरू की है। हमारी इस कोशिश से मुस्तफ़ीद होंगे और अपने कुरान पाक को बेहतर तरीके से पढ़ने का अमल जारी करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इस किताब को जिस कदर इज़्ज़त और तौक़ीर हम मुसलमानों को देनी चाहिए, बेशक हम बड़े गफ़लत में डूबे हुए लोग हैं और हम मुकम्मल देहान दुनियावी तालीमात को हासिल करने, दुनियावी अलूम को सीखने में अपना वक्त, अपना रुपया पैसा और अपनी एनर्जी वेस्ट कर रहे हैं, जबकि हमें जिस चीज़ ने बख्शवाना है वो बेशक कुरान हकीम, कुरान करीम है। आए हम आज मुखारिज के साथ हरूफ़ हिजा को पढ़ते हैं। मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था हरूफ़ हिजा को हरूफ़ मुफरीदात भी कहते हैं और इनकी तादाद 29 यानी 29 है। तो आए शुरू करते हैं। अलिफ, ये मुंह के खाली हिस्से से अदा होता है। अलिफ। बा, बंद होंठों के गीले हिस्से से अदा होता है। बा। ता, ज़ुबान की नोक और सुनाया उलिया की जड़ से हरफ ता अदा होता है। सा, ज़ुबान की नोक और सुनाया उलिया का सिरा इंतहाई नरमी से हरफ सा को पढ़ेंगे। सा। अब पढ़ेंगे हम जीम, वस्ते ज़ुबान और बिलमुकाबिल ऊपर का तालु, इससे हरफ जीम अदा होगा। जीम। हा, वस्ते हलक से हलक का दरमियानी हिस्सा, यहाँ से हरफ हा अदा होगा। खौ, अदना हलक से मुंह की तरफ आवाज़ खौ आएगी। अमूमन इसके बारे में आपको इंतहाई आसान मैं तरीका बता रही हूँ। खराटे की आवाज़ में जो खरखराहट है, आप इसको लाने की कोशिश कीजिए हरफ खा अदा करने में। खा, इसको मुंह भर के मोटी आवाज़ से पढ़ना है। खा। इसी तरह हरफ दाल है, ज़ुबान की नोक सुनाया उलिया की जड़ से ये हरफ अदा होता है। दाल। अब हम पढ़ेंगे ज़ाल। ज़ाल को भी इंतहाई नरमी से पढ़ा जाता है, ज़ुबान की नोक और सुनाया उलिया का सिरा। ज़ाल। अब हम पढ़ेंगे रॉ। रॉ को ज़ुबान की पुश्त वाला किनारा और ऊपर वाले दांतों के मसूड़े से हरफ रॉ अदा करेंगे। अब हम पढ़ते हैं ज़ा। ज़ुबान की नोक और ऊपर नीचे के दांत जब आपस में मिले तो हरफ ज़ा और सीन अदा होते हैं। मैं दोनों हरूफ को अलग अलग अदा करके आपको बताऊंगी। ज़ा, इसमें शिद्दत आनी चाहिए। जैसे आप हरफ अदा करें, इसमें जमाव होना चाहिए। जैसा कि एक लफ्ज़ है उर्दू में ज़लज़ला, जब आप इसको अदा करते हैं तो मुकम्मल जमाव से अदा करते हैं। ज़लज़ला ये लफ्ज़ ही ऐसा है कि इसको आप नरमी से नहीं अदा कर सकते। इसी तरह इस हरफ को ज़ा को ऐसे ही अदा करना है, शिद्दत और जमाव के साथ। ज़ा। इसी तरह सीन, शीन, वस्ते ज़ुबान और बिलमुकाबिल ऊपर का तालु, इससे शीन अदा होता है। अब हम सौद पढ़ेंगे। हरफ सौद, ज़ुबान की नोक और ऊपर नीचे के दोनों दांत। सौद। अब हम ज़ौद पढ़ेंगे। हरफ ज़ौद को हरफ हाफा कहते हैं और
زبان کی کروٹ اور اوپر کی 5 داڑیں، ان سے یہ حرف ادا ہوتا ہے۔ ان جگہوں کو استعمال کر کے، یعنی زبان کی کروٹ سے اور اوپر کی 5 داڑوں سے، اگر آپ حرف ضاد ادا کرتے ہیں تو بھی درست ہے، اگر آپ حرف ضاد پڑھتے ہیں تو بھی درست ہے۔ بہتر یہ ہے کہ آپ ضاد پڑھ لیں۔ ضاد۔ تو، زبان کی نوک ثنایا علیہ کی جڑ، تو۔ اب ہم پڑھیں گے ضا، زبان کی نوک اور ثنایا علیہ کا سرا، یہاں سے حرف ضا ادا ہوگا۔ اب ہم پڑھیں گے عین، وسط حلق سے حلق کا درمیان، یعنی کہ یہ حرف ادا ہوتا ہے عین۔ غین، ادنا حلق یعنی منہ کی طرف والا گلے کا حصہ یا ہمارے حلق کا حصہ، یہاں سے حرف غین ادا ہوتا ہے۔ یاد رکھیں یہ حرف غائن ہے۔ بہت سارے بچے اس کے پڑھنے میں غلطی کرتے ہیں، حروف تہجی پڑھتے ہوئے غائن کو گائن بولتے ہیں۔ اسی طرح اور بھی بہت سارے حروف ہیں، جیسے خا کو کھا بولتے ہیں۔ یہ غلطیاں آپ میں نہیں ہونی چاہیے، اور اگر آپ اس ویڈیو سے رہنمائی لیتے ہوئے اپنے بچوں کو یہ سکھا رہے ہیں تو خصوصاً یہ بات نوٹ کیجئے کہ آیا وہ ان حروف کو ان کے اصل مخرج سے ادا کر رہے ہیں، کہیں وہ اس کے مخرج کو استعمال کیے بغیر تو یہ حرف ادا نہیں کر رہے، کیونکہ اگر ابھی سے ہم ان کی یہ درستی نہیں کریں گے تو مزید آگے ہمیں ان کو اچھے طریقے سے سمجھانا مشکل ہوگا۔ اس لیے کوشش کریں کہ حرف کو اس کے اصل مخرج سے ادا کر کے اس کی اصل آواز کے ساتھ پڑھیں۔ اب ہم پڑھیں گے فا، ثنایا علیہ کا سرا اور نیچے کے ہونٹ کا اندرونی حصہ، فا، اس سے یہ حرف ادا ہوتا ہے۔ قاف، زبان کی جڑ کوے کے قریب جب اوپر نرم تالو سے لگے تو حرف قاف ادا ہوتا ہے۔ کاف، زبان کی جڑ جب سخت تالو سے لگے، کاف۔ اب حرف قاف اور کاف میں فرق ہونا چاہیے، قاف، کاف۔ اگر ہم اس کو کیف بھی پڑھتے ہیں تو بھی درست ہے، لیکن کوشش کیجئے کہ آپ ان کو اصل مخرج سے ادا کریں۔ اب ہم پڑھیں گے لام، زبان کا کنارہ مع کچھ حصہ حافہ اوپر والے دانتوں کے مسوڑے، یعنی زبان کا کنارہ مع کچھ حصہ حافہ اوپر والے دانتوں کے مسوڑے استعمال ہوں گے تو حرف ادا ہوگا لام۔ اب ہم پڑھیں گے میم، بند ہونٹوں سے حرف میم ادا ہوتا ہے، میم۔ یاد رکھیں جب ہم حروف کو مخارج سے ادا کر رہے ہوں تو آواز ناک میں نہ جائے، حرف میم ہے، میم نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم پڑھیں گے نون، اس میں بھی آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے زبان کا کنارہ اوپر والے دانتوں کے مسوڑوں میں لگے، نون۔ اب ہم پڑھیں گے واو، ہونٹوں کو گول کرنے سے یہ حرف ادا ہوتا ہے، واو۔ اسی طرح اب ہم پڑھیں گے ہا، حلق کا سب سے نیچے والا حصہ اقصی الحلق، اس سے یہ ادا ہوتا ہے ہا، گہری سانس کو باہر کی طرف نکالنا ہے، ہا۔ حمزہ، اقصی الحلق سے یعنی سینے کی طرف حلق کا جو حصہ ہے، حلق کا سب سے نیچے والا حصہ، وہاں سے ادا ہوگا حمزہ۔ اب ہم ادا کریں گے یا، وسط زبان اور بالمقابل تالو سے یہ حرف ادا ہوگا، وسط زبان بالمقابل تالو سے، یا۔ میں نے کوشش کی ہے کہ میں ان حروف کو ان کے اصل مخرج سے ادا کروں تاکہ آپ اچھے طریقے سے سن کر ان کی ادائیگی اپنے لیے بہتر بنا سکیں۔ اور میں نے ایک اور کوشش یہ کی ہے کہ اسکرین پر جیسے جیسے یہ آپ کو حرف نظر آئیں ان کے رنگ ایک دوسرے سے مختلف ہوں، لیکن مخارج کی ترتیب سے ان کا رنگ ایک ہو،
جیسے جیم، شین، یا ایک مخرج سے ہیں تو ان کا رنگ ایک ہوگا. جیسے سا، زال، زو ایک مخرج سے ہیں تو ان کے رنگ بھی ایک جیسے ہوں گے. حروف مدہ، الف مدہ، واو مدہ، یا مدہ، ان کے مخرج دہن یعنی منہ کا خلا ہے. یا متحرک اور لین کا مخرج وسط زبان اور بالمقابل تالو ہے. واو متحرک اور لین کا مخرج انضمام الشفتین ہے. اسی طرح میری کوشش ہوگی کہ میں باقی اسباق کو بھی انتہائی آسانی کے ساتھ، آسان فہم میں، آسان زبان میں آپ کو بتا سکوں. جزاک اللہ خیرا کثیرا.